داور کے دوات اور قلم رحمت عالم، داور کے دوات اور قلم رحمت عالم، گویا ہے تیرے طبل و علم، نفس کش ہے تیری گرد سفر سے، نفس کش ہے تیری گرد سفر سے، کونین تیرا نقش قدم رحمت عالم، کونین تیرا نقش قدم رحمت عالم، محتاجی اطلس رہی شاہوں کی شہی کو، محتاجی اطلس رہی شاہوں کی شہی کو، کملی ہے تیرا جاہ و حشم، کیا بات ادھر بھی ہے روشنی بام حرم، روشنی بام حرم رحمت عالم، دامن کبھی کشکول میسر نہیں اب تو، دامن کبھی کشکول کاسا ہے یہی دیدہ نم، خط عدل نقش عدم رحمت ایک دفتر لغزش کے انبار ہوا ہے، رحمت ہے کہ ہوتی نہیں، کچھ ہے کہ ایمان ہے بہم رحمت، کچھ ہے کہ ایمان ہے بہم رحمت عالم، اب کیا ہے ذر و زور نصیر اول و آخر، بس تشریف کرم، تشریف کرم،